बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप सदीक साजिद ऑफिशियल देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। ट्रंप को वार रूम से क्यों निकाला गया, ये क्या कहानी है? बड़ी जबरदस्त और एक्सक्लूसिव खबर आपको देंगे कि ट्रंप को उसके अपने लोगों ने वार रूम से निकाल दिया और फिर ट्रंप ने किसको गालियां दी, ये भी जरा आपको जो है वो बताएंगे। और उसके बाद जनाब ये जो भारतीय आर्मी, भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है, इसने बाज़ाब्ता तौर पर ऑपरेशन संदूर में इतराफ़ शिकस्त कर लिया है। वजह क्या बयान की है, इसके बारे में बताएंगे। और हमारी जो साइलेंट गाय है नेवी, वो रुकने पे नहीं आ रही, एक पे एक तजर्बा। आज जनाब उन्होंने क्रूज मिसाइल तैमूर का इंतहाई कामयाब तजर्बा जो है वो किया है, जो कि हमारी कौमी दिफाई सलाहियत में मजीद इजाफे का बायस जो है वो बनेगा। और दूसरी बात जनाब, मुज़ाकरात की खामोश सफारतकारी हमारी जारी है और हमारा जो ट्राइका है वो यकीन माने गुज़श्ता 2-3 रातों से सोया नहीं है। सबसे पहले जो बड़ी खबर है वो है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की। वो जनाब जानब से कुछ ऐसी चीज़ें की गई हैं जो कि आपको बतानी बहुत ज़रूरी है, इस वजह से भी कि जो डोनाल्ड ट्रंप जब जहाज़ ईरान ने जब जहाज़ गिराए, उन जहाज़ को गिराने के दौरान ट्रंप का जनाब गमो गुस्सा वार रूम में देखने वाला था। ट्रंप अपने मातहतों पे बरस पड़ा। ये बीच में थोड़ी बहुत ही सेटिंग होती रहती है, आपने गुस्सा नहीं करना। वो ट्रंप का जो गुस्सा देखने वाला था, वो अपने मातहतों पे बरस पड़ा डोनाल्ड ट्रंप। अब बरतानवी मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। और जनाब उन्होंने कहा कि ये क्यों हुआ। जब ये पता चला कि जिसके जो पायलट हैं वो लापता हो गए हैं, जहाज तबाह हो गया, तो ट्रंप ने जनाब बाकायदा तौर पर अपने मातहतों को जो है वो गालियां दी। और उसके बाद फिर जनाब इशारा हुआ एक शख्स का, तो ट्रंप को जनाब फिर बुला फुसला कर उस वार रूम से बाहर ले जाया गया। और फिर जनाब एक माकूल आदमी है जेडी वेंस और दीगर जो आला हुकाम थे, उन्होंने फिर सारे ऑपरेशन की निगरानी की, जिसके तहत अमेरिकी पायलटों को बचाया गया, दोनों को। जबकि जहाज़ जो थे वो आपको पता था तबाह हो गए थे, कुछ इन्होंने खुद भी तबाह किए थे और कुछ जो था, लेकिन ये सारे का सारा लापता अमेरिकी पायलटों की तलाश के दौरान जब वार रूम का माहौल इंतहाई कशीदा हुआ और ट्रंप को ये बात बताई गई कि हमारे पायलट जो है वो लापता हो गए हैं और जहाज़ गिर कर तबाह हो गया, तो उसके ऊपर ये बहुत ज़्यादा बरम हुआ और इसने अपने मुआवनीन को, अपने मतहतों को जो है वो बहुत ज़्यादा खरी जो थी वो सुनाई थी। अब आ जाए ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के हवाले से, जिसका इम्कान है कि ये कल हो जाएंगे, अल्लाह करे कि ये कल हो जाएं। इसके ऊपर बातें जो हैं वो की जा रही हैं। और हमारे जो ट्राइका की टीम है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार पर मुश्तमिल जो टीम है, दिन रात मेहनत कर रही है। रात भी वो गुज़श्ता 2 रातों से वो सोए नहीं हैं, राब्ते जारी हैं, खामोश सफारतकारी जारी है, राजदारी के साथ, ज़िम्मेदारी के साथ, एहतियात के साथ इंतहाई सेंसिटिव मामले को हल कराने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि अमेरिका और ईरान के दरमियान जो अदम एतमाद है ये 47 साल पुराना है। कोई नई बात, बिल्कुल नई बात नहीं है, बहुत पुराना इनका अदम एतमाद है। हर चीज़ को इस वजह से पाकिस्तानी खुफिया रख रहे हैं, मीडिया में भी चीज़ें नहीं आने दी जा रही ताकि कोई गलत बात बाहर ना चली जाए, कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना चली जाए। तो इंतहाई ज़िम्मेदारी और एहतियात से काम जो है लिया जा रहा है। ईरानी मीडिया क्या कहता है, इंटरनेशनल मीडिया क्या कहता है, हमारे जो दोस्त अहबाब हैं वो इस तरफ जो है वो नहीं देख रहे। वो कह रहे हैं कि जनाब इस हवाले से चीज़ों को देखा जाना जो है वो बहुत ज़्यादा वो ज़रूरी है कि किस तरह की चीज़ें हो रही हैं, कैसे हो रही हैं, मामलात को कहाँ से डील किया जा रहा है, कहाँ से नहीं डील किया जा रहा, ये बहुत ज़रूरी है। तो बहरहाल ये कोशिशें की जा रही हैं और उम्मीद वासक है कि कल जो है वो अमेरिका और ईरान के वफूद पहुँच जाएंगे। अब तक जब मैं आपसे ये वीलॉग कर रहा हूँ, मैंने कल भी कहा था कि इंशाअल्लाह ताला ईरानी आएंगे, गज वज के आएंगे। मैं आज भी उस बात पे कायम हूँ। वो कि कुछ मसले मसाइल हैं वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वजह से है, उसमें ईरानियों का कोई कसूर नहीं है और ईरानियों का मुतालबा बिल्कुल जायज़ है।
کہ آپ پہلے جو ہے یہ ناکہ بندی ہرمز کی ختم کریں، ہماری ناکہ بندی ختم کریں، اس کے بعد پھر ہم معاہدے کے لیے جائیں گے، اور اس کا اعلان جو ہے وہ ہو سکتا ہے، جبکہ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ پہلے آپ ڈیل کریں اس کے بعد ناکہ بندی ختم کروں گا۔ اب اس کے اوپر جو ہے وہ پاکستانی جو ثالث اور میزبان ہیں وہ اس کی کوشش پوری کر رہے ہیں کہ اس میں سے کوئی بیچ کا راستہ نکالا جائے اور دونوں کو منایا جائے۔ بہرحال جے ڈی وینس کا طیارہ تو سنا ہے کہ وہ پرواز کر گیا ہے، اس نے 3-4 گھنٹے ایک جگہ پہ سٹاپ اوور کرنا ہے، اس کے بعد انہوں نے پاکستان آنا ہے، تو وہ تو سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے، وہ تو آ جائیں گے، لیکن ایرانیوں کا ابھی تک کنفرمیشن جو ہے وہ نہیں ہے کہ وہ کب آئیں گے۔ وہ کوئی یقین دہانی چاہتے ہیں، اور ہماری جو عسکری اور سول قیادت ہے انتہائی خاموشی، رازداری، احتیاط کے ذمہ داری کے ساتھ جو ہے وہ اپنا جو کام ہے وہ کر رہی ہے۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ جناب اس سارے چکر میں جناب جو آپ کو بتانا تھا، یہ بھارتی چیف آف ڈیفنس فورسز، بڑی خبر ہے یہ پہلی مرتبہ ہوا کہ 1 سال کے بعد بھارتی چیف آف ڈیفنس فورسز، بھارتی چیف آف ڈیفنس سٹاف، بلکہ بھارتی چیف آف ڈیفنس سٹاف جنرل انیل چوہان، انہوں نے جناب اعتراف کیا ہے آپریشن سندور جو پاکستان کے خلاف انہوں نے مئی میں کیا تھا، اس میں اپنی ناکامی کا اعتراف کیا ہے، اور یہ اعتراف کر کے اس نے اپنی ہی فوج کے اوپر لنکا ڈال دی ہے، اور اب یہ کہا جی جو غلطیاں ہم نے آپریشن سندور 1 میں کی ہیں، ہم آپریشن سندور 2 میں جو ہم پاکستان کے خلاف کرنے جا رہے ہیں تو اس میں ہم یہ غلطیاں نہیں کریں گے، اور کھلے عام اس نے جو آپریشن سندور میں ناکامی کا اعتراف کیا ہے۔ بھارتی فوج میں کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ ایک تو اس نے یہ کہا کہ ہماری جی اس آپریشن سندور 1 میں جو ٹیکنالوجی تھی وہ پرانی تھی، پاکستان نے جدید ترین ٹیکنالوجی کے ساتھ ہماری مت مار دی۔ مت کیا مار دی؟ سارا کچھ ہی مار دیا ہم نے، تو اللہ کے فضل و کرم سے آئندہ بھی ماریں گے۔ آؤ تو صحیح، تم سندور لگا کر آؤ، ہم تمہیں تندور بنا کر واپس بھیجیں گے انشاءاللہ تعالی۔ انڈیا کے حوالے سے تو نو مرسی، ایبسولوٹلی ناٹ، نیور۔ یہ جناب اس معاملے میں تو کوئی نہیں، اینٹ مارو گے پتھر سے جواب دیں گے، گولی مارو گے پورا گولا ماریں گے، یاد رکھنا۔ اور وہ ہمارا ڈی جی ایس پی آر کا بیان سنا ہے نا، اوپر سے آؤ، نیچے سے آؤ، دائیں سے آؤ، باؤں سے آؤ، شمال سے آؤ، جنوب سے آؤ، مشرق سے آؤ، جہاں سے بھی آؤ، مغرب سے آؤ، ٹھیک ہے، جہاں سے بھی آؤ۔ اس نے کہا کہ نانی یاد نہ کرا دی تو میرا نام بدل دینا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات ہے، پہلے سے زیادہ خوفناک جواب جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ آپ کو جو ہے وہ دیا جائے گا۔ تو وہ کہتے ہیں جی ٹیکنالوجی جناب ہماری پہلے خراب تھی، اور کہا کہ اب ہم جدید ٹیکنالوجی حاصل کر رہے ہیں۔ پھر یہ بھی اعتراف کیا کہ ہماری جو ٹرائی سروسز ہیں، یعنی کہ نیوی، آرمی اور فضائیہ، اس کے درمیان ہم آہنگی نہیں تھی اس وقت، اب ہم نے اس ہم آہنگی کو یقینی بنانا ہے، اور جناب جب ہم آہنگی نہیں تھی تو اعتراف شکست بھی کرنا اور اس کو ماننا، یہ بہت بڑا۔ اب جو وہ یہ بہانہ ہوتا ہے، لڑائی جذبوں سے لڑی جاتی ہے، ہمت سے لڑی جاتی ہے، ٹیکنالوجی سے لڑی جاتی ہے، شعور سے لڑی جاتی ہے، عقل سے لڑی جاتی ہے، ذہانت سے لڑی جاتی ہے، حکمت سے لڑی جاتی ہے، صرف ہتھیاروں سے نہیں لڑی جاتی۔ اور آپ کا تو یہ جو سندور تندور بنا کر ہم نے آپ کو پیش کیا نا، انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی اللہ تعالیٰ اگر ہمیں موقع دے گا، اگر آپ گڑبڑ کریں گے تو لازمی دے گا، تو پھر آپ دیکھ لیجئے گا کہ ہم نے جو اپنی ٹیکنالوجی کا 10% بھی استعمال نہیں کیا جناب والا، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ پھر دیکھیں گے۔ اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے، بھارتی نیول چیف، خاص طور پر تمہارے لیے عرض ہے، اور چیف آف ڈیفنس سٹاف جنرل انیل چوہان تمہارے لیے عرض ہے کہ اب سے تھوڑی دیر پہلے ہی ہماری جو پاک بحریہ ہے اس نے جناب انتہائی جدید ترین اسٹیٹ آف دی آرٹ، جدید ترین ٹیکنالوجی کے حامل کروز میزائل تیمور کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ یہ مقامی طور پر تیار کردہ فضا سے سطح سمندر پر مار کرنے والا جدید ترین تیز رفتار میزائل ہے، جس نے فضا سے سطح سمندر پر موجود جو اپنا ٹارگٹ تھا، اپنا ہدف تھا، اس کو انتہائی کامیابی کے ساتھ 100% نشانہ بنایا۔ ایک بار نہیں، کئی بار نشانہ بنایا، بار بار ہم نے جناب اس کو اہداف کو نشانہ بنا کر اس کو چیک کیا، ایکوریٹ، بالکل 100%، 100 میں سے 100 نمبر۔ یہ جناب ہماری پاک بحری اور سائلنٹ گائے کی کامیابی ہے، اور یہ ہماری قومی دفاعی صلاحیت میں اضافے کا باعث بنے گی۔ وہ جو ہمارا امیر البحر ہیں ایڈمرل نوید اشرف صاحب، وہ جناب بالکل اس خاموش گائے کو، جناب جو کہتے ہیں خاموش گائے، سائلنٹ گائے جب بولنے پہ آتی تو پھر ایسا بولتی، پہلے پھر چھپڑ پھاڑ کر بولتی ہے، اور جناب وہ بولے ہیں تو کامیابی کے ساتھ اہداف کو اس نے نشانہ بنایا ہے۔ اور سمندری خطرات سے بچاؤ کے حوالے سے، قومی دفاع کو مضبوط بنانے کے حوالے سے، میری ٹائم سیکیورٹی، بحری قزاقی
اور نیوی کو جدید ترین آلات اور ہتھیاروں سے لیس کرنے سے متعلق یہ تجربہ جو ہے وہ انتہائی کامیابی کے ساتھ مکمل کیا گیا ہے، جس کا کریڈٹ جو ہے وہ نیول چیف، ان کی پوری ٹیم، انجینئرز، سائنسدانوں کو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے صدر، وزیر اعظم، فیلڈ مارشل سمیت تینوں سروسز کے جو سربراہان ہیں انہوں نے ان کو مبارکباد بھی دی ہے۔ تو نیوی جناب آج کل کام چک کے رکھا ہوا ہے۔ گزشتہ دنوں میں انہوں نے ایک میزائل کا تجربہ کیا تھا، لائیو فائرنگ کا جناب مظاہرہ کیا تھا، آج بھی لائیو فائرنگ کا مظاہرہ ہوا ہے میزائل تجربے کے دوران۔ بلے بلے، پاکستان نیوی زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔